बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। भारतीय एहतजाज, सऊदी अरब 20 रियाल का नया करेंसी नोट वापस ले रहा है। भारतीय दफ्तर खारजा ने बड़ा दावा कर दिया। बर्फ पिघलने लगी, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। चीन ने हांगकांग मामले पर तनकीद करने वाले ममालिक को खबरदार कर दिया। हांगकांग ने भारतीय एयरलाइन पर पाबंदी आयद कर दी। भारतीय हथकंडों पर पाकिस्तान खामोश नहीं रहेगा। सीपैक के खिलाफ साजिश करने पर भारत को नाकामी होगी। पाकिस्तान का भरपूर जवाब देने का ऐलान। फ्रांसीसी सदर की मुसलमानों पर मजीद सख्त पाबंदियां लगाने की तैयारियां। अफ्रीका में रूस ने नेवल बेस के क्याम का ऐलान कर दिया। अमेरिका की मुश्किलात में इजाफा। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने G20 ममालिक से बड़ा मुतालबा कर दिया। मुतनाज़ा बिल के खिलाफ एहतजाज, जामिया मिलिया इस्लामिया की तलबा की जमानत मंजूर कर ली गई। ट्रंप ने इलेक्शन नताइज उलटने के लिए हैरत अंगेज काम शुरू कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारतीय दफ्तर खारजा ने दावा किया है कि सऊदी अरब 20 रियाल के इस करेंसी नोट को वापस ले रहा है, जिसकी पुष्ट पर जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भारतीय हिस्सा न दिखाने पर भारत ने शदीद एहतजाज किया था। सऊदी अरब ने यह करेंसी नोट 24 अक्टूबर को G20 ममालिक की कॉन्फ्रेंस के हवाले से जारी किया था, जिसकी पुष्ट पर दुनिया का नक्शा बनाया गया था। नक्शे में कश्मीर और लद्दाख को भारतीय या पाकिस्तान का हिस्सा नहीं दिखाया गया था। पाकिस्तान ने भी इस करेंसी नोट पर शाया होने वाले नक्शे पर एतराज किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी फरमारवा शाह सलमान ने तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से टेलीफोनिक राब्ता किया। तफसीलात के मुताबिक शाह सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के माबैन टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई। शाह सलमान और तुर्क सदर ने G20 कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक तबादला ख्याल किया। शाह सलमान और तैयब एर्दोगान ने ताल्लुकात के फरोग और इस्तेहकाम पर बातचीत की। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब और तुर्की के ताल्लुकात में दरारें थी। सऊदी अरब की जानिब से मकामी ताजरों पर तुर्की से तजारत न करने के लिए दबाव डाले जाने की खबरें भी सामने आ रही हैं। मिडल ईस्ट आई के मुताबिक सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तनाजा में शिद्दत आ गई, जिसके असरात दोनों ममालिक की तजारत और कारोबारी तबकात पर भी पड़ना शुरू हो गए। सऊदी अरब ने अपने मकामी ताजरों पर दबाव डालना शुरू किया था कि वो तुर्की की कंपनियों के साथ किसी तरह की भी तजारत न करें। ताहम अच्छी खबर यह है कि शाह सलमान और तैयब एर्दोगान के माबैन राब्ता हुआ, जिसके बाद दोनों ममालिक के ताल्लुकात में मजीद बेहतरी आने की उम्मीद जाहिर की जा रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने हांगकांग के मामले पर तनकीद करने वाले ममालिक को खबरदार करते हुए कहा है कि इन्हें मोहतात रहना चाहिए। तर्जमान चीनी वजारत खारजा ने कहा है कि चीन के अवाम किसी के लिए ना मुश्किलें खड़ी करते हैं और ना ही इन्हें किसी का खौफ है। उन्होंने मजीद कहा है कि चीन को डराने या दबाने की दीगर ममालिक की कोशिशें नाकाम हो जाएंगी। तर्जमान का मजीद कहना था कि इन्हें मोहतात रहना चाहिए वरना इनकी आंखें निकाल लेंगे। अमेरिका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा ने चीन पर इल्जाम आयद किया था कि वो हांगकांग में अपने नाकदीन को खामोश करने की कोशिश कर रहा है और हांगकांग में मुंतखब अरकान पार्लिमान को नाअहल करार देने के लिए नए मुतनाज़ा कवानीन वाज़िया किए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हांगकांग ने भारतीय एयरलाइन पर पाबंदी आयद कर दी। एयर इंडिया की परवाज से सफर करने वाले मुसाफिरों में कोरोना की तशखीस की पाबंदी आयद करने का फैसला किया गया। तफसीलात के मुताबिक कोरोना वायरस फैलने के लिहाज से अमेरिका के बाद दुनिया के दूसरे सबसे खतरनाक मुल्क भारत की सरहदी एयरलाइन एयर इंडिया पर हांगकांग की जानिब से पाबंदी आयद कर दी गई है। बताया गया है कि हांगकांग हुकाम ने मुसाफिरों का कोरोना टेस्ट मस्त बताने पर एयर इंडिया की परवाजों पर पाबंदी आयद की है। ये 5वां मौका है जब हांगकांग ने एयर इंडिया पर पाबंदी आयद की। हाल ही में भारत से हांगकांग पहुंचने वाली एयर इंडिया की परवाज के मुसाफिरों का कोरोना टेस्ट किया गया था। मुसाफिरों के टेस्ट मस्त बताए। सूरत हाल में सख्त एक्शन लेते हुए 3 दिसंबर तक
ایئر انڈیا کی ہانگ کانگ تک کی پروازوں پر پابندی عائد کر دی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ ہمارا اور خطے کا مستقبل سی پیک سے جڑا ہوا ہے، ہر ممکن حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ بھارتی ہتھ کنڈوں پر پاکستان خاموش نہیں رہے گا، سی پیک کے خلاف سازشیں کرنے پر بھارت کو ناکامی ہوگی۔ ہم چین کے ساتھ مل کر سی پیک کی حفاظت کریں گے اور ان منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سی پیک کے حوالے سے اپنے بیان میں کہا ہے کہ پچھلے دنوں ہم نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں ایک دوزیر پیش کیا، جس میں ہم نے شواہد کے ساتھ واضح کیا تھا کہ کس طرح ہندوستان پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ فرانسیسی صدر مسلمانوں پر مزید پابندیوں پر مشتمل پہلے سے بھی زیادہ سخت قوانین متعارف کروانے کے لیے سرگرم ہو گئے۔ عالمی خبر رساں اداروں کے مطابق فرانسیسی صدر کا کہنا ہے کہ چارٹر آف ریپبلکن ویلیوز کا مقصد مسلمانوں کو انتہا پسندی سے روکنا ہے۔ اس حوالے سے سامنے آنے والی تفصیلات کے مطابق فرانسیسی صدر نے فرینچ کونسل آف مسلم فیتھ کو وزارت داخلہ کے ساتھ مل کر لاہے عمل بنانے کے لیے 15 دن کی مہلت دے دی۔ اس قانون سازی کے بعد سی ایم نیشنل کونسل آف امام تشکیل دے گی۔ مساجد میں اماموں کو حکومت کی مرضی سے لگایا اور ہٹایا جا سکے گا۔ چارٹر کا مقصد یہ واضح کرنا ہے کہ اسلام مذہب ہے، کوئی سیاسی تحریک نہیں۔ اس چارٹر کے تحت ملک میں مسلمانوں کے معاملے پر غیر ملکی مداخلت کو روکا جائے گا۔ نئے قوانین کے تحت مسلمان بچوں کی گھروں میں تعلیم دینے پر بھی پابندی ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روسی صدر نے سوڈان میں نیول بیس قائم کرنے کا ارادہ ظاہر کر دیا تاکہ امن و استحکام کو برقرار رکھا جائے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کے روایتی حریف روس نے افریقی ملک سوڈان میں نیول بیس قائم کرنے کا اعلان کر کے ایک مرتبہ پھر امریکی حکام کی نیندیں اڑا دی ہیں۔ روسی ڈیفنس اتھارٹیز نے کہا ہے کہ روس کی جانب سے سوڈان میں نیول بیس کا قیام دفاعی نظام کو مزید مضبوط کرنا اور امن و استحکام کو برقرار رکھنا ہے۔ دوسری جانب دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ عالمی طاقتوں کو مڈل ایسٹ میں جمع ہوتا دیکھ کر روس نے بھی مشرق وسطی کے ارد گرد سمندر میں گرفت مضبوط کرنا شروع کر دی۔ خیال رہے کہ اس سے قبل چین نے ایسٹ افریقہ میں اوورسیز نیول بیس کی بنیاد رکھی تھی اور تھوڑے فاصلے پر امریکہ کی بھی نیول بیس قائم ہے، جبکہ ترکی بھی شمالی بندرگاہوں پر اپنی بیسز بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے G20 ممالک پر زور دیا ہے کہ ہمیں اپنی معیشت کی بحالی اور سرحدیں کھولنے کے لیے کام کرنا ہوگا تاکہ تجارت ہو اور لوگ سفر کر سکیں۔ بین الاقوامی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں 2 روزہ G20 ورچوئل سربراہی کانفرنس کا آغاز ہوا۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کانفرنس کی صدارت کی۔ کرونا وبا کے باعث یہ کانفرنس انتہائی اہمیت کی حامل ہے، جس میں عالمی معیشت کو متاثر کرنے والے مسائل پر بحث ہوگی۔ اس موقع پر افتتاحی خطاب کرتے ہوئے خادم حرمین شریفین نے کہا ہے کہ ریاض سربراہ کانفرنس میں شرکت کرنے پر تمام اراکین ممالک کا خیر مقدم کرتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ متنازع شہریت بل کے خلاف احتجاج کرنے والی جامعہ ملیہ اسلامیہ کی طلبہ کی ضمانت کئی ماہ بعد منظور ہو گئی۔ بھارتی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق بھارت کی انتہا پسند حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے منظور کروائے گئے شہریت بل کے خلاف احتجاج کرنے والے جامعہ ملیہ سمیت ہر طبقے کے افراد کو پولیس نے بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا تھا اور متعدد افراد کو گرفتار بھی کیا تھا، جن میں طلبہ گفشہ فاطمہ بھی شامل تھیں۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ بھارتی دارالحکومت نئی دہلی کی عدالت نے جامعہ ملیہ کی طلبہ کی ضمانت منظور کر لی۔ بھارتی شہریت بل کے خلاف مظاہرے کی قیادت کرنے کی پاداش میں گفشہ فاطمہ کو 9 اپریل کو گرفتار کر کے تہاڑ جیل میں قید کر دیا گیا تھا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی اختیارات استعمال کرتے ہوئے جارجیا اور میشیگن سمیت اہم ریاستوں میں الیکشن کے نتائج تبدیل کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے ریپبلکن اہلکاروں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ نتائج کی توثیق کے عمل میں رکاوٹیں ڈالی جائیں۔ ریاست جارجیا میں ہاتھوں سے کی گئی گنتی میں بھی نو منتخب صدر جو بائیڈن ہی کو ڈونلڈ ٹرمپ پر برتری حاصل ہے۔ دوسری جانب جو بائیڈن انتخابی عمل پر صدر ٹرمپ کی تنقید کو انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور ہولناک قرار دے دیا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔